بی گروپ نے انٹرا پارٹی انتخابات کی تفصیلات الیکشن کمیشن میں جمع کرا دی ہیں۔ کامران ٹیسوری اور ایس اے اقبال قادری، شیخ صلاح الدین اور دیگر نے تفصیلات جمع کرائی ہیں۔ مرکزی ایگزیکٹو کونسل 38 ممبران پر مشتمل ہے۔ دستاویزات میں یہ کہا گیا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی 35 ممبران پر مشتمل ہے۔